إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوت النبي إلا أن يؤذن لكم إلى طعام غير ناظرين إناه، ولكن إذا دعيتم فادخلوا فإذا طعمتم فانتشروا ولا مستأنسين لحديث، إن ذلكم كان يؤذي النبي فيستحيي منكم والله لا يستحيي من الحق. حضرات، ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے آپ کے روبرو سورۃ الاحزاب کی ایک آیت پڑھی ہے. آیت کی ترجمانی کچھ اس طرح ہے کہ ایمان والو، بنا اجازت کے نبی کے گھروں میں داخل نہ ہونا، اور جب نبی کے گھر جاؤ تو یوں نہ جاؤ کہ کھانے کے برتن کے پکنے کا انتظار تمہیں کرنا پڑے، لیکن جب تمہیں بلایا جاتا ہے تو گھر جاؤ، اور جب کھا چکو تو پھر اٹھ جاؤ، گھر سے باہر نکل جاؤ، پھیل جاؤ، گفتگو میں مشغول نہ ہونا. ان ذلکم کان یؤذی النبی فیستحیی منکم، اس سے نبی کو تکلیف ہوتی ہے، یہ اور بات ہے کہ وہ تم سے شرما کے خاموش رہ جاتے ہیں. واللہ لا یستحیی من الحق، اور اللہ کبھی حق بات کہنے سے شرماتا نہیں. اس آیت کی شان نزول کیا ہے؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نکاح حضرت زینب بنت جحش رضی اللہ عنہا سے ساتویں آسمان پہ ہوا. شکر گزاری میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بکرا ذبح کر کے ولیمہ کیا، اور ولیمے کی ضیافت اپنے گھر پہ کی. ہوا یہ کہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین جو ضیافت کے لیے گئے، کھانے سے فارغ ہونے کے بعد آپ کے دسترخوان پر دیر تک باتیں کرتے ہوئے بیٹھے رہ گئے، جبکہ پیارے نبی انتظار کر رہے ہیں کہ کب رخصت ہوں گے یہ لوگ. اب صحابہ گفتگو میں مشغول ہو گئے. پیارے نبی کے شرم و حیا کا معیار ایسا تھا، آپ منہ کھول کے بول نہیں سکتے تھے، شرما رہے تھے آپ یہ کہنے کے لیے کہ اٹھ کے چلے جائیے. اس وقت یہ آیت نازل ہوئی کہ اے ایمان والو، جب نبی کے گھروں میں جانا تو اجازت کے ساتھ جانا، اور ایسے مت جاؤ کہ تمہیں کھانے کے برتن کا انتظار کرنا پڑے، اور جب کھا چکو تو پھر اٹھ کے نکل جاؤ گھر سے، گفتگو میں مشغول نہ رہنا. نبی حیا کی وجہ سے تم سے کہہ نہیں پاتے ہیں، اور اللہ جو حق بات کہنے سے شرماتا نہیں ہے وہ تمہیں یہ تعلیمات دے رہا. حضرات، اس آیت میں گویا دعوت کے حوالے سے، جب بھی کسی کے گھر ہم دعوت کے لیے جاتے ہیں، دو بڑے ادب بتائے گئے. پہلا یہ بتایا گیا، تین، بنا اجازت کے نہیں جانا، بنا بلائے نہیں جانا، اور وقت سے پہلے نہیں جانا. جو وقت ہے، ابھی دیگ اتری نہیں ہے اور ہم جا کے بیٹھ جائیں، میزبان کو بڑی تکلیف ہوتی ہے. وقت سے پہلے مت جاؤ، جو وقت مقرر ہے اس وقت پہ جاؤ. پھر تیسرا ادب یہ بتایا گیا کہ جب کھا چکو تو کھانے کے بعد گفتگو میں، گپ شپ میں مشغول نہ رہنا، فوراً اٹھ کے نکل جاؤ. حضرات، اس آیت کی روشنی میں آج کے خطبے میں کھانے کھلانے کے سلسلے میں جو کچھ شریعت کی تعلیمات ہیں اس پر گفتگو کرنے جا رہا ہوں. دیکھیں، یہ کھانا زندگی کی ایک بنیادی ضرورت ہے. انسان کھائے پیے بغیر زندہ نہیں رہ سکتا، زندگی کی اساسی ضرورت ہے. ہماری صحت کا دار و مدار کھانے پر ہے. نہ صرف صحت کا دار و مدار،
ہماری عبادتیں بھی تبھی ہو سکتی ہیں جب ہم کھائیں گے پیئیں گے تندرست رہیں گے. اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا یا ایوہ الرسل کلوا من الطیبات واعملوا صالحا, اے پیغمبرو پاکیزہ چیزیں کھاؤ, پاکیزہ روزی کھاؤ اور نیک عمل کیے جاؤ. تو عمل صالح سے پہلے اللہ نے کھانے کا حکم دیا ہے کہ پاکیزہ چیزیں کھاؤ اور نیک عمل کیے جاؤ. جب تک کھائیں گے نہیں, صحت بنائیں گے نہیں, تندرست رہیں گے نہیں, عبادت کہاں سے ہوگی؟ تو عبادت کے لیے بھی, تندرستی کے لیے بھی, صحت کے لیے بھی کھانا ایک بنیادی اور اساسی ضرورت ہے. ہر جاندار کھاتا ہے, ہر جاندار مخلوق کی اپنی غذا ہوتی ہے. شریعت کہتی ہے کہ کھاؤ اور پیو, یہ بنیادی ضرورت ہے, لیکن اسراف سے بچو. اللہ نے کہا وَكُلْ وَاشْرَبْ وَلَا تُسْرِفْ إِنَّهُ لَا يُحِبُّ الْمُسْرِفِينَ, کھاؤ پیو مگر یاد رکھو اسراف نہ کرو. کیوں؟ انہ لا یحب المصرفین, اسراف کرنے والے بندوں کو اللہ پسند نہیں کرتا ہے, فضول خرچی کرنے والے بندوں کو اللہ پسند نہیں کرتا ہے. اچھا کھانے میں اسراف نہ کرنے کا کیا مطلب ہے؟ کھانے میں اسراف نہ کرنے کے دیکھو دو معنی ہیں. ایک معنی تو یہ ہے کھانے میں اسراف نہ کرنے کا کہ ہمیشہ پیٹ بھر کے کھانا, ہمیشہ پیٹ بھر کھانے کو عادت بنا لینا. جب بھی کھانے کے لیے بیٹھیں گے حلق تک کھائیں گے, اتنا کھائیں گے کہ سانس لینے کے لیے بھی جگہ نہ ہو. شریعت نے اس مزاج کو ناپسند کیا ہے. ہر وقت دن میں تینوں وقت پیٹ بھر کھائیں, ہفتے کے ساتوں دن پیٹ بھر کھائیں, مہینے کے 30 دن پیٹ بھر کھائیں, اور ہمیشہ پیٹ بھر کے کھائیں, سانس لینے کی جگہ نہ ہو. شریعت نے اس مزاج کو ناپسند کیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دیکھیے ما ملأ ابن آدم وعاء شرا من بطنه, ابن آدم نے اپنے پیٹ سے برا کوئی اور برتن نہیں بھرا ہے زندگی میں. سب سے برا برتن جسے ابن آدم نے بھرا ہے وہ پیٹ. پھر کہا بحسب ابن آدم لقیمات یقمن صلبہ, ابن آدم کے لیے چند لقمے کافی ہیں جو اس کی کمر سیدھی رکھ سکتے ہو. فإن کان لابد فثلث لطعامه وثلث لشرابه وثلث لنفسه, کھانا ہی ہے تو معیاری کھانے کا مقدار کی مقدار کیا ہے, معیار کیا ہے, مطلوبہ معیار, اچھا معیار کھانے پینے کا. کہا کہ ایک تہائی پیٹ کھاؤ, ایک تہائی پیٹ پیا کرو, اور ایک تہائی پیٹ سانس لینے کے لیے خالی چھوڑا کرو. کہا کہ یہ بالکل معیاری کھانا پینا ہوا تمہارا. تو پتہ چلا اسراف نہ کرنے کا مطلب یہ ہوا ہر وقت ہمیشہ پیٹ بھر کھانا, حلق تک کھانا, اور یوں کھانا کہ سانس لینے کی بھی جگہ نہ رہے. شریعت نے اس مزاج کو ناپسند کیا. ہاں کبھی پیٹ بھر کھائے, کبھی آدھا پیٹ کھائے, اس کی تو گنجائش ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فقر و فاقے بھی کیے ہیں, اور کبھی ایسا بھی ہوا. کیسا ہوا؟ ابو رافع رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ ایک بکری ہدیے میں آئی, میں بکری کا ذبح کر کے بکری کا گوشت پکا رہا تھا, غلام ہے پیارے نبی کے, آپ نے کہا ابو رافع وہ ایک ہاتھ اٹھا لاؤ, بکری کا ایک ہاتھ نکال لاؤ ہانڈی سے. ابو رافع کہتے ہیں کہ نکال لایا, بیٹھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم, پورا ہاتھ کھا چکے آپ. اہل علم جاننے والے کہتے ہیں بکری میں سب سے لذیذ ہاتھ کا گوشت ہی ہوتا ہے, سب سے لذیذ, پورا ہاتھ کھا چکے آپ. پھر آپ نے ابو رافع سے کہا ابو رافع جاؤ دوسرا ہاتھ نکال لاؤ ہانڈی سے. ابو رافع کہتے ہیں کہ دوسرا ہاتھ نکال لایا, بیٹھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم, کھا چکے آپ صلی اللہ علیہ وسلم. ہاں پھر کہا ابو رافع جاؤ ایک اور ہاتھ نکال لاؤ. حضرت ابو رافع نے کہا, میں نے کہا یا رسول اللہ وہ انما للشاة ذراعان, بکری کے دو ہی ہاتھ ہوتے ہیں, تیسرا کہاں سے لاؤں میں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ابو رافع اگر تم یہ سوال نہ کرتے اور میرے کہنے پہ جاتے رہتے, جب جب جاتے ایک ایک ہاتھ تمہیں اس میں ملا کرتا. تمہارے سوال کرنے سے وہ برکت ختم ہو گئی. جو لوگ احکام رسول کی خلاف ورزی کرتے ہیں, حدیث رسول کی خلاف ورزی کرتے ہیں, اعتراضات کرتے ہیں, وہ سوچ لیں یہاں صرف ایک ہلکا سا سوال کرنے سے, پیارے نبی کے حکم پر ہلکا سا سوال کرنے سے وہ برکت ختم ہو گئی, برکت چھن گئی. جو حدیثوں پہ اعتراض کرتے ہیں, پیارے نبی کے طریقوں پہ اعتراض کرتے ہیں, سوالات کھڑے کرتے ہیں, وہ سوچیں کہ وہ زندگی میں کتنی عظیم برکتوں سے محروم ہوتے ہوں گے. اگر تم سوال نہ کرتے اور میرے کہنے پہ جاتے تو جب جب جاتے ایک ایک ہاتھ تمہیں ملا کرتا. تو ایسا کبھی کبھار آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایسا بھی کھائے, لیکن
آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں اکثر فقر و فاقہ رہا. تو کہنا یہ اسراف نہ کرو شریعت جو کہتی ہے, اسراف نہ کرنے کا مطلب یہ ہمیشہ ہر ہمیشہ پیٹ بھر کھانے کو عادت بنانا. دوسرا پہلو اسراف کا جس سے شریعت نے منع کیا ہے, کھانا ویسٹ کرنا, ضائع کرنا. اللہ اللہ, کتنا کھانا ہم ضائع کرتے ہیں. سمجھ رہے ہیں, عالمی پیمانے پر ایک جائزہ آیا تھا کہ دنیا میں سب سے زیادہ کھانا جو ویسٹ ہوتا ہے مسلم ممالک میں ہوتا ہے. معاف کیجیے, غربت مسلم ممالک میں, فقر و فاقہ مسلم ممالک میں, افریقہ افریقی ممالک کے مسلمان, افریقی ممالک کے انسان بھوکمری سے مر رہے ہیں. فقر و فاقہ بھی مسلم ممالک میں, اور کھانا جو سب سے زیادہ ویسٹ ہوتا ہے. ہاں, اجتماعی برتن میں ایک مرتبہ ایک مجلس بیٹھ کے فارغ ہو چکی اور جتنا بچتا ہے کوئی اب اس میں ہاتھ نہیں ڈالتا, باہر پھینک دیتے ہیں سب. ضائع نہیں بنے, نعمتوں کو ضائع مت کرو, کھانے کو ضائع مت کرو, اتنا بناؤ جتنی ضرورت ہے. گھر کی خواتین کو اندازہ ہوتا ہے کہ ہمارے فیملی ممبرز کے لیے کتنا پکنا چاہیے. ہمیشہ کھانا بچانا اور ہر صبح اٹھا کے پھینکنا, کچرے میں ڈالنا, اللہ کے پاس دانے دانے کا جواب دینا ہے. اپنے گھر کے نظام کو اسراف سے بچاؤ, اور یہ ماؤں بہنوں کی ذمہ داری بنتی ہے کہ اپنے گھر میں کوئی بھی چیز, تھوڑا سا دودھ بھی ویسٹ نہ ہونے پائے, دو چاول بھی ویسٹ نہ ہونے پائیں, اس سے بچنا چاہیے. وَقُلُوا وَاشْرَبُوا وَلَا تُسْرِفُوا, کھاؤ اور پیو, اسراف نہ کرو, فضول خرچ نہ کرو. حضرات, شریعت نے کھانے پینے کے سلسلے میں بھی تعلیم دی ہے کہ زندگی میں کبھی کسی کھانے میں عیب نہ لگاؤ, عیب نہ نکالو, تبصرے مت کرو, تنقید مت کرو, کنڈم مت کرو, عیب نہ نکالو. یہ بہت بڑی ناشکری ہے, نعمت رزق کی ناشکری ہے کہ ہم بیٹھ کے عیب نکالیں. دیکھو, ایک چیز ہے پسند ناپسند. ضروری نہیں کہ ہر حلال چیز ہر شخص کو پسند ہو, ہر شخص کی اپنی پسند ہوتی ہے. جو چیز پسند ہے الحمدللہ کھاؤ, اللہ کا شکر ادا کرو, اور جو چیز پسند نہیں ہے چھوڑ دو. جو چیز پسند نہیں ہے چھوڑ دو, کوئی بات نہیں, ضروری نہیں کہ آپ کھائیں, لیکن تبصرے مت کرو, عیب نہ لگاؤ, اس کو کنڈم مت کرو. ما عاب رسول اللہ, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم طعاما قط, صحابی فرماتے ہیں پوری زندگی میں پیارے نبی نے کبھی کسی کھانے میں کوئی عیب نہیں نکالا. کیا شکر گزاری ہے, شکر گزاری کا کیسا معیار ہے. ہاں, پسند ناپسند کی جو بات ہے, وہ تو خود پیارے نبی کی بھی اپنی پسند ناپسند تھی. ضروری نہیں کہ ہر حلال چیز آپ کو پسند ہو, ٹھیک ہے, حلال ہے, مگر آپ کو ناپسند ہو کہ چھوڑ دو, کوئی مسئلہ نہیں, شریعت آپ کو کھانے پہ مجبور نہیں کرتی. ہاں, دسترخوان پہ آپ بیٹھے ہیں, آپ کے ساتھ خالد بن ولید رضی اللہ عنہ ہیں, اور دسترخوان پہ گھوڑ پھوڑ رکھا گیا, گھوڑ پھوڑ, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ہاتھ اس جانب جا ہی نہیں رہا ہے, گھوڑ پھوڑ. آپ نے پوچھا کیا ہے یہ, صحابہ نے بتایا گھوڑ پھوڑ ہے اللہ کے نبی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کھائے نہیں, آپ کا ہاتھ اس طرف گیا ہی نہیں. تو خالد بن ولید رضی اللہ عنہ نے پوچھا احرام الذب یا رسول اللہ, اللہ کے نبی کے گھوڑ پھوڑ حرام ہے کیا؟ آپ نے کہا کہ نہیں نہیں حرام نہیں ہے, حلال ہے. ولکنہا لیست بارض قومی فاجدنی وعفوہ, کہا کہ یہ ہماری سرزمین میں یہ چیز نہیں پائی جاتی, پتہ نہیں کیوں میری طبیعت اس کو قبول نہیں کر رہی ہے. آپ نے کھایا نہیں کیونکہ وہ آپ کو ناپسند تھا, پر خالد بن ولید رضی اللہ عنہ آپ کے سامنے بیٹھ کے اطمینان سے کھائے الحمدللہ, آپ نے انہیں روکا بھی نہیں. اس کے مقابلے میں کدو دیکھیے, کدو آپ کو بڑا پسند تھا. انس بن مالک رضی اللہ عنہ کہتے ہیں دسترخوان میں آپ کے ساتھ بیٹھا تھا میں, سالن کے برتن میں پیارے نبی کدو کو ڈھونڈ ڈھونڈ کے یوں کھا رہے تھے. حضرت انس کہتے ہیں فما زلت احب الدب منذ یوم اذ, اس دن سے مجھے کدو سے محبت ہو گئی جس دن سے میں نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کدو ڈھونڈ ڈھونڈ کر کھاتے ہوئے دیکھا. پتا چلا پسند ناپسند ہر ایک کی ہو سکتی ہے, لیکن جو چیز ناپسند ہے اس میں عیب نہ لگاؤ. خصوصاً ہمارے بعض مرد بڑے نازک مزاج ہوتے ہیں, بیچاری بیویوں کو بڑے ستم سہنے پڑتے ہیں. نمک کا ایک کنکر کھانے میں زیاد ہو گیا, بہت کچھ سننا پڑتا ہے. نمک کا ایک کنکر کھانے میں کم ہو گیا, عورتوں کو بہت کچھ سننا پڑتا ہے. ایسے نازک مزاج مرد اللہ سے ڈریں, اللہ سے ڈریں. اللہ آپ کا حساب بھی اگر اس سختی سے لے لے تو حشر کی عدالت میں آپ کا کیا ہوگا سوچو, سمجھ رہے ہیں؟ اس لیے ما عاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم طعاما قط, پیارے نبی نے زندگی میں کبھی کسی کھانے میں عیب نہیں نکالا, اور وہ بھی فقر و فاقے سہ کر, شکر گزاری کا یہ عالم.
تو ہمیشہ شکر گزار بنو، کھانے پہ تبصرے مت کرو. اور حضرات، زندگی میں آپ کو ایک وقت بھی لذیذ کھانا میسر ہوتا ہے، آپ کی مزاج اور طبیعت کے موافق کھانا نصیب ہوتا ہے، پیٹ بھر کھانا نصیب ہوتا ہے، ایک وقت بھی، یہ اتنی بڑی نعمت ہے کہ اس نعمت پر اللہ کے سامنے ہمیں جواب دہی کرنی پڑ سکتی ہے. ایک وقت بھی کھانے کو جب بھی کھاؤ تو نعمتوں کو اس احساس کے ساتھ کھاؤ کہ کل حشر کی عدالت میں اس نعمت کے سلسلے میں سوال ہو سکتا ہے اور مجھے جواب دینا پڑے گا. صحیح مسلم کی حدیث سے دیکھیے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ اپنے گھر سے باہر نکلے، ماجرا کیا ہے؟ بھوکے ہیں، گھر میں کھانے کے لیے کچھ نہیں، راستے سے گزر رہے تھے، دیکھا ابو بکر اور عمر آ رہے ہیں. آپ نے پوچھا ابو بکر عمر کہاں جا رہے ہو؟ کہا اللہ کے نبی، ہم دونوں بھوکے ہیں اور آج ہمارے گھر میں کھانے کے لیے کچھ نہیں. پیارے نبی نے کہا سبحان اللہ، مجھے بھی بھوک نے میرے گھر سے نکالا ہے اور تمہیں بھی بھوک نے تمہارے گھر سے نکالا ہے، چلو ہم تینوں مل کے چلتے ہیں. گئے، کہاں گئے؟ سیدھے ایک انصاری صحابی کے گھر گئے. پتا چلا کچھ لوگ ہوتے ہیں معاشرے میں کھلا کر خوش ہونے والے، مہمان نواز، وہاں پہلے سے بتا کے جانا ضروری نہیں ہوتا ہے، مہمان جب بھی آ جائے وہ استقبال کرتے ہیں. یا ایسے ہی صحابی تھے، مدینے میں بہت سارے گھر تھے پر پیارے نبی اس صحابی کے گھر کو آپ نے انتخاب کیا، چلو وہاں چلتے ہیں. گئے تینوں مل کر، بیوی سے، گھر میں نہیں تھے صحابی، بیوی سے کہا کہاں گئے؟ بیوی نے کہا ذهب يستعذب لنا الماء، اللہ کے نبی ہمارے شوہر وہ میٹھا پانی لانے کے لیے گئے ہیں. جیسے ہمارے یہاں ہوتا ہے نا، برتنے کا پانی الگ، پینے کا پانی الگ، مدینے میں بھی ایسے ہی معلوم ہوتا ہے کہ میٹھے پانی کا کوئی الگ سسٹم تھا. بیوی نے کہا میٹھا پانی لانے کے لیے گئے. بیوی نے استقبال کیا، گھر میں بٹھایا اور بیٹھے ہی تھے کہ اتنے میں صحابی آ گئے اور خوش ہو گئے. پیارے نبی کو، ابو بکر عمر رضی اللہ عنہم کو اپنے غریب خانے پہ دیکھ کر بے حد خوش ہو گئے اور فوراً بیوی سے کہا کہ وہ جو کھجوریں ہیں فوراً سامنے رکھو. اہل علم کہتے ہیں مہمان جب بھی آپ کے گھر آتا ہے نا، اس کے لیے آپ جو الگ سے اسپیشل آئٹم بنائیں گے اس میں دیر لگے گی، آنے کے ساتھ پہلے کچھ دے دینا، جو میسر ہے پہلے کچھ دے دو مہمان کو. صحابی نے کہا کھجوریں رکھ دو، کھجوریں رکھ دی گئیں اور فوراً صحابی گئے اپنی بکریوں کے ریوڑ سے ایک بکری کو لیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ہوشیار، دودھ والی بکری کو ذبح نہ کرنا، دودھ والی کو ذبح نہ کرنا. اور صحابی نے بعد ایک بکری ذبح کی اور پکایا، پکا کے لا کے رکھ دیا، پیٹ بھر کے اطمینان سے کھائے پیارے نبی ابو بکر عمر رضی اللہ عنہ. اور کھانے کے بعد پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے دونوں ذوالقدر صحابہ ابو بکر عمر کی جانب متوجہ ہوئے اور کہا لَتُسْأَلُنَّ عَنْ هَذَا النَّعِيمِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ، ابو بکر عمر قیامت کے روز تم سے اس نعمت کے بارے میں بھی سوال ہونے والا ہے. کیا مطلب ہے؟ دیکھو کئی وقت کے فاقے کے بعد ایک وقت پیٹ بھر کھانا مل گیا، لذیذ کھانا مل گیا، احساس جواب دہی ایسا اور احساس شکر گزاری ایسا کہ نعمت کو اس تصور سے کھاؤ، اس احساس سے کھاؤ کہ اس پر مجھے جواب دینا ہے. تیاری کیسے؟ تیاری یہ ہے جس رزاق نے تمہیں یہ رزق دیا اس کی عبادت کر لو، جواب آسان ہو جائے گا. جس رب نے تمہیں یہ نعمتیں کھلائی ہیں، کھلا رہا ہے، پلا رہا ہے، اس کی عبادت کر لو، اس کی عبادت کا فریضہ ادا کر دو، تمہاری جواب دہی حشر کے میدان کی آسان ہو جائے گی. حضرات، ہم جو ہر شام، ہر دن، ہر ہفتہ، ہر ہماری زندگی نعمتوں میں گزر رہی ہے، نعمتیں کھا رہے ہیں دسترخوان پہ، ہم سوچو کہ کتنی جواب دہی ہمیں کرنی ہے اللہ کے پاس، اور اس کے لیے ہمیں ذہنی طور پہ تیار کر رہنا. اور تیاری کی شکل یہ ہے کہ جب بھی کھائیں اللہ رب العزت کا شکر ادا کریں، اور شکر گزاری کی سب سے بڑی شکل یہ کہ اللہ کی عبادت کی جائے. صحابی رسول عمر بن نبی صلی اللہ علیہ وسلم رضی اللہ عنہ کہتے ہیں چھوٹے سے بچے تھے پیارے نبی کے زمانے میں، پیارے نبی نے انہیں کھانے کے کچھ آداب بتائے. کہتے ہیں کہ دسترخوان پہ میں پیارے نبی کے ساتھ بیٹھا ہوا تھا، وہ جو اجتماعی برتن ہوتا ہے، بڑا سا خواب ہوتا ہے، شین ہوتا ہے، سب ایک برتن میں کھاتے ہیں، تو اس صفت میں کھانا کھایا جا رہا تھا. عمر بن نبی صلی اللہ علیہ وسلم رضی اللہ عنہ کہتے ہیں میں چھوٹا سا تھا، پیارے نبی نے دیکھا میرا ہاتھ کبھی برتن میں ادھر جا رہا ہے، کبھی ادھر جا رہا ہے، کبھی درمیان میں جا رہا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں کھانے پینے کے آداب سکھاتے ہوئے کہا یا غلام، بیٹے سنو، سم اللہ، جب بھی کھاؤ پہلے بسم اللہ کہو، بسم اللہ کہہ کے کھانا چاہیے. بسم اللہ نہیں کہو گے
تو آپ کا کے کھانے پینے کو شریعت نے شیطان کا کھانا پینا قرار دیا. اور اگر شروع میں بھول گئے بسم اللہ پڑھنا, حکم ہے درمیان میں یاد آنے پر بسم اللہ اولہ واخرہ. تو کہا یا غلام سم اللہ, بیٹے بسم اللہ کہہ لیا کرو. دوسری بات کہا وکل مما یلیک وکل بیمینک, اور کہا بیٹے دیکھو ہمیشہ داہنے ہاتھ سے کھانا, دائیں ہاتھ سے سیدھے ہاتھ سے کھانا پینا سنت ہے, بائیں ہاتھ سے کھانے پینے کو شیطان کا کھانا پینا قرار دیا گیا. اور آج تو بہت سارے لوگ اسٹائل سمجھتے ہیں بائیں ہاتھ سے پینا بائیں ہاتھ سے کھانا, سمجھ رہے ہیں, دوست و احباب کی مجلس میں رہیں گے, فرینڈ سرکل میں رہیں گے, ہوٹلوں میں رہیں گے, بڑے اسٹائل سے لیفٹ ہینڈ سے. شیطان ہے وہ شخص, اور شیطانی صفت ہے اس کی, یہ شیطانی عادت ہے اس کی. یہ لیفٹ ہینڈ کو کبھی کھانے پینے کے لیے یوز نہیں کرنا چاہیے. کل بھی یمینک, دانے ہاتھ سے کھایا کرو, دانے ہاتھ سے کھانا پینا چاہیے. اور پھر کہا وہ کل مما یلیک, اور بیٹے جب دسترخوان پہ بیٹھو اجتماعی برتن میں, برتن کا جو حصہ تمہارے نزدیک ہے وہاں سے کھاؤ. منع کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے, جو اجتماعی برتن ہوتا ہے بیچ میں ہاتھ ڈالنے سے منع کیا. آپ نے کہا ان البرکت تنزل فی وسط الطعام, درمیان برتن میں ہاتھ نہ ڈالو, اس لیے کہ جو آسمان سے برکت نازل ہوتی ہے وہ برتن کے درمیان میں نازل ہوتی ہے, پھر وہ پورے برتن میں پھیلتی ہے. اگر تم درمیان میں ہاتھ ڈال دو گے تو برکت ختم ہو جائے گی برتن سے. یہ اجتماعی جو برتن میں جب کھاتے ہیں تب کے لیے تعلیم ہے. تو اس طرح وکل مما یلیک, تمہارے سامنے جو ہے وہاں سے کھا لیا. اچھا کھانے کے درمیان جب بھی کچھ دانے گر گئے, کوئی بھی چیز گر گئی, حکم ہے کہ اسے دسترخوان پہ اسے ہی نہ چھوڑا جائے, اٹھاؤ اٹھا کے کھاؤ. حتیٰ کہ کہا اس میں اگر کوئی گندگی لگ چکی ہے اس کو پاک کرو, پاک کر کے کھاؤ. اس سے کیا ہوتا ہے جانتے میرے بھائی, اس سے میرا غرور کم ہوتا ہے, میرا غرور ٹوٹتا ہے. میں اگر متکبر ہوں نا, میرے اندر اگر غرور سمایا ہے, دسترخوان پر گری ہوئی چیز کو اٹھا کر کھانے کو میں اپنی شان کے خلاف سمجھتا ہوں. نہیں, دسترخوان پہ گری ہوئی کوئی چیز ایک دانہ نہیں چھوڑنا چاہیے, اس کو اٹھا کے کھانا چاہیے. آپ نے کہا دسترخوان پر گری ہوئی ہر چیز کو اٹھا کے کھاؤ, کیونکہ تم نہیں جانتے کہ کس دانے میں اور کھانے کے کس حصے میں برکت ہے. اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا کہ جب بھی کھاؤ, کھانے سے فارغ ہونے کے بعد اپنی انگلیاں چاٹ لو, خود چاٹو. بلکہ یہاں تک کہا گیا کہ اگر اپنی انگلیاں یا تو خود چاٹو یا دوسروں کو چٹاؤ. دوسروں کو چٹانے کا مطلب کیا ہے, میاں بیوی ہیں مثلا ایک دوسرے کی انگلی چاٹ, بھائی ہے مثلا, بہن بہن ہے مثلا, کوئی مسئلہ نہیں. کہا کہ انگلیاں جو ہے چاٹ لینا چاہیے, اس میں بھی جو غذا لگی رہتی ہے, جو رزق لگا رہا وہ بھی ویسٹ نہیں ہونا چاہیے. اور ویسے ہی جو برتن ہوتا ہے نا, وہ برتن بھی اچھی طرح سے صاف کرنا چاہیے. اور یہ سب چیزیں ایسی ہیں بھائی, آج ہم مغربی تہذیب ویسٹرن کلچر کے پیچھے پڑ کر برتن میں جب بھی کوئی چیز کھاتے ہیں بچانے کو اسٹائل سمجھتے ہیں, اپنا پرسٹیج سمجھتے ہیں. چائے پئیں گے تو تھوڑی چائے بچانا ہی ہے, پرسٹیج ہے اپنا. جانے دیجیے ان سب باتوں, ایک گھونٹ مت بچائیے, ایک دانہ مت بچائیے, نعمتیں ہیں نعمتوں کو ضائع نہ کیجیے. اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم ہے کہ جب بھی کھاؤ پیو, اللہ کو بندے کی یاد بہت پسند ہے, ایک گھونٹ بھی پیئے تو الحمدللہ کہے, ایک لقمہ بھی کھائے الحمدللہ کہے. اسی لیے کھانے کے بعد کی جو دعائیں آئی ہیں سب حمد سے شروع ہوتی ہیں. الحمدللہ الذی اطعمنی ھذا ورزقنیہ من غیر حول منی ولا قوة, الحمدللہ حمدا کثیرا طیبا مبارکا فیہ غیر مکفی ولا مودع ولا مستغنا عنہ ربنا. یہ سب دعائیں سکھائی گئی ہیں. البتہ وہ دعا جو عام طور پہ لوگ پڑھتے ہیں سندن ضعیف ہے, الحمدللہ الذی اطعمنی وسقانی وجعلنی من المسلمین, یہ سندن ضعیف ہے, اتھینٹک نہیں ہے. یہ جو دو دعائیں ابھی ہم نے پڑھی ہیں یہ صحیح حدیث سے ثابت ہیں. مختصر اگر یہ لمبی دعا ثابت نہیں, الحمدللہ بھی اگر آپ کہتے ہیں تو آپ نے حق ادا کیا. ایک گھونٹ کھاؤ تو الحمدللہ کہو, ایک لقمہ کھاؤ تو الحمدللہ کہو, ایک وقت کی چائے پیے تو الحمدللہ کہو, ایک وقت کا دودھ پیے تو الحمدللہ کہو. اور حضرات ایک بات اہل علم نے لکھی ہے, جب ہم کھاتے پیتے ہیں نا ایک بات کا خیال رکھنا, کھاتے پیتے وقت اکثر انسان کو نظر لگتی ہے, اکثر انسان کو کھانے پینے کے وقت نظر لگتی ہے. اور نظر لگنے کی جب بات آتی ہے صرف انسانوں کی نہیں جنات کی بھی لگتی ہے. اور صرف جنات کی نہیں, اہل علم نے لکھا ہے کہ یہ جو حیوانات ہوتے ہیں جانور ہوتے ہیں حیوانات کی نظر لگتی ہے. حضرت ابن عباس سے منقول ہے,
حضرت ابن عباس نے مروی ہے، وہ کہتے ہیں کہ جو کتا ہے، کہا کہ کتا یہ جنات کی قبیل سے ہے، کہا اس کی نظر تمہیں لگ سکتی ہے کھانے پینے کے وقت۔ کہتے ہیں کہ جانوروں میں کتا اور بلی جو عام طور پر انسانوں کے قریب درمیان رہتے ہیں، آتے جاتے ہیں، اگر ہم کھا رہے ہیں پی رہے ہیں اور اس وقت اگر کوئی کتا آ کے دیکھتا ہے، بلی آ کے دیکھتی ہے، اور یہ بھی لکھا ہے کہ خصوصاً اس وقت جب وہ بھوکے ہوں، کتا بھوکا ہے اور ہمیں دیکھ رہا ہے دسترخوان پہ، بلی بھوکی ہے اور ہمیں دیکھ رہی ہے دسترخوان پہ۔ اہل علم کہتے ہیں کہ ان جانوروں کی نظر لگتی ہے، اور وہ کھانا جب آپ کھائیں گے آپ کے لیے بسا اوقات امراض و علل کا سبب بنتا ہے۔ اس سے بچنے کا راستہ کیا ہے؟ بچنے کا راستہ یہ ہے کہ کھاتے ہوئے پیتے ہوئے جب اس طرح کے کتا بلی نظر ڈالتے ہیں، ایک دو لقمے انہیں ڈال دینا چاہیے، ایک ہڈی ڈال دیجیے، ایک بوٹی ان کو ڈال دیجیے، وہ جب کھانے میں مشغول ہو جائیں گے، وہ جب کھا لیں گے، تو اللہ ان کی نظر کے اثرات سے ہمیں بچائے گا۔ یہ حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ سے مروی۔ اور جب کتا بلی جیسے جانوروں کی نظر لگ سکتی ہے، انسانوں کی بدرجہ اولا۔ دیکھو ہم کھاتے پیتے ہیں، خدمت کرنے والے جو نوکر چاکر ہوتے ہیں، خادم ہوتے ہیں نا، اگر ہم نے انہیں نہیں کھلایا، اگر ہم نے انہیں نہیں کھلایا، ایک تو اخلاق سے گری ہوئی بات ہے، اخلاق سے گری ہوئی حرکت ہے، اور دوسری بات یہ کہ وہ بیچارے نعمتوں کو دیکھتے ہیں، کھانے والوں کو دیکھتے ہیں، اور وہ انہیں میسر نہیں ہے کھانا، ان کی نظر لگ سکتی ہے۔ تو انسان کو چاہیے کہ ایسے اسباب سے احتراز کرے جن اسباب سے وہ نظر بد کا شکار ہو سکتا ہے، نظر بد کا شکار ہو سکتا ہے۔ اسی طرح سے حضرات، جب بھی آپ کو کوئی اپنے دسترخوان پہ کھلائے، یعنی آپ مہمان بن کے گئے کسی کے گھر اور وہ آپ کو اپنے گھر کھلاتا ہے، شریعت نے دعا سکھائی ہے، اس نے تمہیں کھلایا پلایا ہے، اپنا رزق اس کے دسترخوان پہ کھائے ہو، تو بڑا سے بڑا ہدیہ جو تم اسے دے سکتے ہو دعا ہے، اس کے حق میں دعا دے دینا۔ شریعت نے دعا سکھائی ہے، افطر عندکم الصائمون واکل طعامکم الابرار وصلت علیکم الملائکہ، کہ آج جس طرح آپ نے ہمیں کھلایا ہے، اللہ کرے کل روزے دار آپ کے دسترخوان پہ افطار کریں۔ وکل اطعامکم الابرار، اور ہمیشہ نیک لوگ تمہارے دسترخوان پہ آ کے کھائیں، نیک لوگوں کو کھلانے کی توفیق تمہیں ملے۔ وسلت علیکم الملائکہ، اور اللہ کے فرشتے تمہارے حق میں دعائے رحمت کریں۔ یہ جو ہے مہمان کے لیے ضروری ہوتا ہے کہ میزبان کے حق میں یہ دعا دے۔ دوسروں کو، ایک تو ہوتا ہے خود کھانا، اور یہ دوسروں کو کھلانا، اور دوسروں کو کھلا کر خوش ہونا، یہ پیغمبرانہ صفت ہے، پیغمبروں کی صفت ہے۔ پیغمبر نادار ہوتے ہیں، غریب ہوتے ہیں، لیکن اس کے باوجود بڑے مہمان نواز ہوتے ہیں۔ جب بھی کوئی چیز ان کے پاس آتی ہے، وہ اپنی نعمتوں میں سب کو شریک کرتے ہیں، سب کو کھلاتے ہیں پلاتے ہیں۔ مہمان نوازی یہ پیغمبروں کی بہت بڑی صفت ہے، اسی لیے دوسروں کو کھلا کر خوش ہونے والا ایسی عظیم صفت کا حامل ہوتا ہے، اس لیے وہ بڑی دعاؤں کا مستحق ہوتا ہے۔ بہرحال حضرات، اس طرح کی بہت ساری تعلیمات کتاب و سنت میں کھانے کھلانے پلانے کے سلسلے میں آئی ہیں، ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے دسترخوان پر، اپنے گھر پر ان تمام تعلیمات کا لحاظ رکھیں۔ دعا ہے رب العزت سے، جیسے ہم نے کہا کہ کھانا اور پینا ایسی چیز ہے کہ اس پر ہماری عبادتوں کا بھی دار و مدار ہے، ہماری صحت کا بھی دار و مدار ہے۔ کھانے پینے کا سسٹم صحیح رہے گا، ہمارا نظام صحیح رہے گا، ہماری صحت بھی باقی رہے گی، ہماری عبادتیں بھی پرفیکٹ رہیں گی۔ اگر کھانے پینے کا سسٹم صحیح نہیں رہے گا، نہ عبادتیں صحیح ہوں گی ہماری، نہ ہی صحت ہماری صحیح رہے گی۔ تو لہٰذا اپنے کھانے پینے کے نظام کو درست کیجیے، جہاں شریعت کی خلاف ورزیاں پائی جا رہی ہیں ان کی اصلاح کیجیے۔ رب العزت مجھ کہنے والے کو اور آپ سبھی سننے والوں کو ان تعلیمات کا پاس و لحاظ رکھنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہم آمین۔ اعلان پر میں اپنی گفتگو ختم کرتا ہوں۔ آج کا چندہ ڈائلیسس کے مریضوں کے لیے خاص کیا گیا ہے، 262 مریض، 260 پر دو مریض، آپ بھائی بہنوں کے تعاون سے ہر مہینہ الحمدللہ وہ فیض یاب ہو رہے ہیں، اس میں مسلمان بھی ہیں غیر مسلم بھی ہیں، اور یہ سلسلہ ماشاءاللہ ہماری مسجد چار مینار اہل حدیث ٹرسٹ بورڈ کے تحت سالوں سے چل رہا ہے۔ بہت بڑی نیکی ہوگی، بہت بڑا صدقہ جاریہ ہوگا۔ آپ سب بھائی بہنوں سے درخواست ہے کہ آج جاتے ہوئے ڈائلیسس کے ان مریضوں کا دل کھول کر تعاون کرتے ہوئے جائیں۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کے صدقات و خیرات کو شرف قبولیت سے نوازے، اللہم آمین۔ بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم، ونفعنا وإیاکم بما فیہ من الآیات والذکر الحکیم، انہ تعالی جواد کریم، ملک بر رؤوف رحیم، رب حلیم۔